अस्सलाम वालेकुम, मैं जबील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 4 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की रिहाई का मामला है। और अब जिस तरह निज़ाम अदल और इंसाफ के हालात बदलते जा रहे हैं, ट्विस्ट एंड टर्न्स लेते जा रहे हैं, उसके बाद लगता यही है कि एक मर्तबा फिर हाथ हो गया है। हाथ किसने किया है, किसके साथ हुआ है, बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कोर्स है, बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। इस्तदा करने वाले इस्तदा कर चुके हैं, लेकिन जिन्होंने इंसाफ फराहम करना है वो किस तरह कलाबाजियां खा रहे हैं, बल्कि कुलाहबाजियां करते जा रहे हैं। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने आपके सामने शेयर करनी है। इसके अलावा अलीमा खान साहिबा ने काफ़ी दिनों के बाद अली अमीन गंडापुर और बाकी मरकज़ी क़यादत के आइंदा की स्ट्रेटजी और जो मूव ये जनरेट करने जा रहे हैं उस पर एतमाद का इजहार किया है। दैट्स ए गुड एंड पॉजिटिव साइन। ये किस तरह हो गया, क्या कहानी रही, और अब अलीमा खान साहिबा माशाल्लाह से उनके हक में बयान दे रही हैं। इसका मतलब ये है कि कलेक्टिवली मरकज़ी क़यादत ने कहीं कोई मार्का ज़रूर मारा है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूँगा। फिर वो कहते हैं ना, होर चुपो, तो जुलाई शुरू हो गया है। बजट आपका जो है वो एप्लीकेबल है। इस बजट में फाइलर नॉन फाइलर के लिए क्या इस वक्त मुश्किलात आने जा रही हैं, उसकी डिटेल्स बड़ी होशरुबा है, ख़ासतौर के ऊपर जब आप बैंक से ट्रांजैक्शंस करेंगे। आज के अखबार में ये छपी है, मैं हिल गया पढ़कर। मैंने कहा ये देखें जी, जो फाइलर है उसको भी नहीं छोड़ा गया। तो उसकी डिटेल्स और तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन, टाइटल के नीचे जहां डिस्क्रिप्शन होती है उसके अंदर लिंक लगा हुआ होता है, उसको जाकर क्लिक करके आप मेरे यूट्यूब चैनल यानी यूट्यूब कम्युनिटी का हिस्सा बन सकते हैं व्हाट्सएप के ऊपर। तो बड़ी आसानी आपके साथ हमारा राब्ता हो सकेगा। और फिर एक और गुजारिश, अगर आप चाहें तो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ये जो अभी हैंड हुआ है, ये जो अभी हाथ जिसकी तरफ मैं इशारा करने जा रहा हूँ, जिसकी तफसीलात शेयर करने जा रहा हूँ, उसके ऊपर एडवांस में फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ऊ करके एहतजाज कर लीजिए। अगर आप ऊ नहीं कर सकते, थोड़ा डिफरेंट करना चाहते हैं, तो थू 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 करके एहतजाज कर दीजिए। जिस तरह वो चिमनी नहीं होती उसकी भट्टे की, उसमें से धुआं निकलता है, पाँ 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 की आवाज़ आ रही होती है, उस तरह आप कर सकते हैं। बड़ा आसान रहेगा जनाब। एक मरतबा फिर हैंड हो गया है, एक मरतबा फिर हाथ हो गया। हुआ क्या है ये मैं आपके सामने रखता हूं। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला ऑलरेडी आ चुका है। उसकी नजरसानी अपील की दरख्वास्त है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। गुज़िश्ता दिनों बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने एक इस्तदा की थी कि बराह मेहरबानी इसकी समाअत के लिए कोई तारीख दी जाए, समाअत मुकर्रर की जाए। लेकिन कहानी में ट्विस्ट एंड टर्न है, वो मैं आपके सामने रखता हूं। इमरान खान और बुशरा बीबी की अलकादर ट्रस्ट केस यानी 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मुअत्तली की दरख्वास्तों पर समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। हालांकि ये उनको कॉन्फिडेंस में लेकर जस्टिस साहब ने, डोगर साहब ने, ये कहा था फिक्र ना करें, जब ये तहरीरी हुक्मनामा जारी होगा इसमें एक समाअत की तारीख मुकर्रर कर दी जाएगी। आज क्या हुआ सुनिए। अहम बात यह है कि समाअत की आइंदा तारीख तहरीरी हुक्मनामे में मौजूद नहीं है। 26 जून को समाअत में कायम मुकाम चीफ जस्टिस, जो कि अब ज़ाहिर है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सरफराज डोगर ने बैरिस्टर सलमान सफदर की सदा पर कहा था कि तारीख दे देंगे। तारीख उन्होंने नहीं दी है। इसके ऊपर कोर्ट रिपोर्टर हैं साकिब बशीर साहब। ये हैंड करने की मैं डिटेल शेयर कर रहा हूँ, जो हैंड हुआ है पब्लिक के साथ यानी कारकुनान के साथ, यानी खान साहब के वकला के साथ। 190 मिलियन पाउंड केस का तहरीरी हुक्मनामा आ गया। नए नैब प्रोसिक्यूटर को तैयारी के लिए वक्त भी दे दिया गया और गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए केस मुलतवी हो गया। आइंदा की तारीख भी नहीं दी गई, यानी एक तो केस गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी करता, तारीख भी नहीं देती, नहीं तो ये भी है कि हुक्मनामा भी जारी कर दिया। यानी इसको कहिए कि सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी। तो ये वाला सीन हो गया जी, हैंड ही होगा। तो इसके ऊपर मजीद वो कहते हैं कि 190 मिलियन पाउंड केस सुनने वाले बेंच में शामिल दूसरे जज जस्टिस मोहम्मद आसिफ की छुट्टियों का शेड्यूल भी आ गया है, जिसके मुताबिक 7 जुलाई से 22 जुलाई, फिर 11 अगस्त से 26 अगस्त तक वो छुट्टी पर होंगे। यूं 190 मिलियन पाउंड केस छुट्टियों में हिचकोले खाता ही नजर आ रहा है। अगरचे जज की अदम दस्तयाबी पर बेंच की तब्दीली मामूल की बात है, लेकिन ये वाला केस मामूल का केस नहीं है।
تو اس کے اوپر آپ ساری دھن سکتے ہیں اور شکایت ہی کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے. اچھا اب آ جاتے ہیں جی عوام کے لیے اس بجٹ کے اندر کیا آیا ہے. یہ ایک ایسی تفصیل ہے جو آپ سنیں گے آپ ہل جائیں گے. یہ آن لائن اخبارات کے اوپر بھی موجود ہے, آپ اخباری تراشے کے اندر پڑھ بھی سکتے ہیں. ذرا غور سے سنیے گا حضرات, توجہ غور تھی بے. 50,000 سے زائد رقم نکلوانے پر فائلر کے اوپر 0.3% ٹیکس کٹے گا جی, ود ہولڈنگ ٹیکس. 50,000 سے زائد رقم نکلوانے کے اوپر نان فائلر کے اوپر 0.6%, یعنی جو فائلر ہوگا وہ 0.3%, جو نان فائلر ہوگا 0.6%. 50,000 سے اوپر جب بھی نکالیں گے. اے ٹی ایم کارڈ فیس جو ہے اس میں 700 روپے اضافہ کر دیا گیا, 700 روپیز. ایس ایم ایس فیس جو سالانہ ہے وہ 2,000 روپے کر دی گئی ہے, 2,000 روپیز, جو آپ موبائل کے اوپر میسج سروس آپ کو پرووائڈ کی جاتی ہے کہ یہ آپ کا معاملہ ہے, آپ کے یہ والی ٹرانزیکشن ہوئی نہیں ہوئی. بینک کی اسٹیٹمنٹ جب آپ نکلوانے جائیں گے نا کسی کمرشل بینک سے, اس کی فیس مقرر کر دی گئی ہے 300 روپے. اپنے بینک کے علاوہ دوسرے کسی بھی اے ٹی ایم سے آپ پیسے نکالیں گے اس کی ٹرانزیکشن فیس 35 روپے کر دی گئی ہے. تو یہ فائلر نان فائلر دونوں اس رگڑے میں آ رہے ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی خدا کا واسطہ کچھ تو اس پبلک کے لیے چھوڑ دو. حالانکہ یہ نیگلیجبل اماؤنٹس ہیں, لیکن اس سے کمرشل بینکس کتنا کما رہے ہیں, کس کو اس سے فائدہ دیا گیا. ظاہر ہے کمرشل بینک بھی کسی غریب کے نہیں ہے نا, انہی میں سے کسی یار دوستوں کے ہوں گے, تو ان کو فائدے پہنچائے جا رہے ہیں. عام آدمی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے جناب. اچھا علیمہ خان صاحبہ نے جو ہے وہ علی امین گنڈا پور اور سلمان اکرم راجہ کے جو ممکنہ تحریک ہے اس کی اسٹریٹجی کے اوپر بڑا اعتماد کا اظہار کیا ہے. وہ کیا کہتی ہیں کہ علی امین گنڈا پور اور سلمان اکرم راجہ نے عمران خان کی ہدایت پر احتجاج کا پلان بنا لیا ہے اور ہم اس پلان پر مطمئن ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کوئی بڑا بریک تھرو ہے سینٹرل لیڈرشپ کے اندر, یہ آپس میں انہوں نے کوئی ڈسکورس کیا ہے اور جو گلے شکوے ہیں اس کو دور کر دیا. آج ویسے ایک بیانیہ اس وقت جو ہے وہ پروان چڑھ رہا ہے, وہ زبان زد عام ہے, وہ ہے میاں نواز شریف صاحب کی ممکنہ عمران خان صاحب سے ملاقات کا, اور میاں نواز شریف صاحب کی یعنی باؤ جی کی خواہش کا, تاؤ جی کے غصے کا, اور میاں نواز شریف کی اس خواہش کے اوپر پھر پی ٹی آئی کے ریئیکشن کا. اسی کے بیچوں بیچ ڈاکٹر طارق فضل چودھری ہیں, سابق وزیر ہیں کیڈ کے, انہوں نے یہ سی ڈی اے سیکٹر کو بھی وہ دیکھتے تھے, انہوں نے جو ہے ایک کامنٹ کیا ہوا ہے کہ نواز شریف اڈیالہ جیل کا دروازہ کھلوا سکتے ہیں. جس جیل کا دروازہ عدالت نہیں کھلوا سکی اس جیل کا دروازہ نواز شریف کھلوا سکتے ہیں. تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ کا نظام عدل, نظام قانون, نظام انصاف کہاں سٹینڈ کرتا ہے. بات ہی ختم ہو گئی. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا اب رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک بیان ہے, وہ کہتے ہیں جیل کاٹنے کے اگر 10 نمبر ہوں تو میں عمران خان کو پورے 10 نمبر دوں گا. قید کاٹنا آسان نہیں ہوتا, آپ کھانے کو مرغ مسلم تو کیا چاہے سونا یا ہیرے دے دیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یعنی اب دشمن بھی ماننا شروع ہو گیا ہے کہ خان صاحب نے جو مشکل ٹائم کاٹا ہے شاید ہی کوئی سیاستدان کاٹ سکتا ہو. تو پھر ہم جو تعریف کر رہے ہیں وہ کم ہی ہے بھائی جان, اس سے زیادہ ہونی چاہیے. 1 word فار عمران خان صاحب, 700 دن کاٹ دیے انہوں نے. 1 word فار دیٹ گریٹ لیڈر. بھائی کہو اس کے لیے, جب دشمن کہہ رہا ہے تو آپ کیوں نہیں کہہ رہے. میکسیمم نیچے کامنٹس کرنے ہیں جناب. تو صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے آج ایک بات کی ہے, وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, سننے لائق ہے. وہ کہتے ہیں جیل مینیول کے مطابق عمران خان کی بہنوں سے ملاقات کا دورانیہ 35 منٹ ہے, جسے کم کر کے 11 منٹ کر دیا گیا ہے. وکلا کی ملاقات کا دورانیہ صرف 1 منٹ اور 9 سیکنڈ کر دیا گیا ہے. عمران خان اس وقت قید تنہائی میں, آپ اندازہ لگائیں 1 منٹ 9 سیکنڈ صرف وکیل مل سکتے ہیں, جو 35 منٹ بہنیں مل سکتی تھیں اس کو اب 11 منٹ کر دیا گیا. بات ہی ختم ہو گئی. تو کچھ وائرل ٹویٹس میں وائرل بیانات شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں نواز شریف صاحب سے متعلق کہ نواز شریف سے کس نے بات کرنی ہے, اس سے تو اپنی فیملی نہیں پوچھتی. یہ صحیح بہن بھائی لڑے ہیں خدا کی قسم ناک پہ سسٹم کی. میں ایسا کہنا چاہوں گا کمال ہی کرتا ہے, کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں افواہ زیر گردش ہے کہ آئینی ترمیم کے ذریعے موجودہ قومی اسمبلی اور سینٹ کی مدت میں 5 سال کا اضافہ کیا جائے. ابھی صرف پہلا بجٹ پیش ہوا ہے, تکنیکی طور پر حکومت کو صرف 1 سال ہوا ہے. اگر مدت بڑھا دی جائے تو اگلے 9 سال تک عوام کا ووٹ مانگنے کی زحمت نہیں ہوگی. یعنی یہ حالات بن گئے. یہ وہی والی بات ہے جو میں نے کل تک آپ سے کہی تھی کہ 2034 تک کا پلان ہے جی. اسار رینا صاحب کیا فرماتے ہیں, وہ کہتے ہیں سنا ہے نواز شریف, یہ انہوں نے کامران شاہد کے اس کامنٹ کے اوپر جو بھڑکتی خبر دی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ سنا ہے نواز شریف عمران خان سے ملنے جا رہے ہیں, تو کیا انہوں نے مریم نواز سے اجازت لے لی ہے؟
کیا وہ عمران خان کا مینڈیٹ واپس کر دیں گے؟ کتنی اخلاقی جرت ہے، اپنی ہاری ہوئی دونوں سیٹیں واپس کر دیں، اتنی اخلاقی جرت ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا، ندارت کیسے کر لیتے ہو یار. یہ منصور علی خان کے شو میں بینش سلیم اور شفا یوسف زئی بیٹھے تھے، تو بینش سلیم نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کی حرکتیں اور کرتوت ایسے ہیں کہ ان کی حکومت فوراً چلی جانی چاہیے. تو شفا نے کہا کہ 10 خرب تو جیسے خیبر پختونخوا والے کھا گئے ہیں. اتنی اعلیٰ گورننس ہو رہی ہے کہ عثمان بزدار کے شروع کیے پروجیکٹ کا نام بھی اپنے ناموں سے بدلا جا رہا ہے. بالکل ایسا ہی. مبشر زیدی صاحب کہتے ہیں کہ میں اپنی بیٹی کو صنم جاوید جیسی مزاحمتی بنانا چاہوں گا. جو وہ سرکاری افسر ہیں بہت قافل ہوں گی، مگر ان کی بہادری کا کوئی ثبوت یا مثال تاحال سامنے نہیں ہے. وہ کمپیریٹیو انالیسس کر رہے ہیں. یہ جو پبلک انٹرسٹ والی کہانی تھی اور صنم جاوید والی، میرے خیال میں اب صنم جاوید کے لیے ووٹ زیادہ ہوں گے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. یہی بات عمران ریاض خان نے کی ہے اور یہی بات حامد میر صاحب نے کی ہے. تو اس کی ڈیٹیل جیسے جیسے آتی جائیں گے آپ تک شیئر کروں گا. دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.